तो करके आए कहीं से, गाड़े कह रहे हम गाढ़े बन गए, अब दिल्ली कह रहे हमारे बगैर काम नहीं चलता, जुलाई कह रहे हम सब अंसारी बन गए। तो अपने ये नहीं है, और है कुछ नहीं अंदर, ये है वो, ये है मेरा बेटा। सुन लो, हाँ अल्लाह ताला ने अपने फजल से जिस कौम में हमें पैदा फरमा दिया है, चाहे कोई भी है वो हम मुसलमान है। क्या है? तेली तो हम यूँ कहलावते कि एक जमाने में तेल के बगैर काम नहीं चलेगा। हकीकत है, हमारा बचपन का जमाना। जुलाई हम इसलिए कहलाते थे कि हम किसान थे, राय लोग, बाड़ी बोते थे, फिर कपास होती थी, फिर रुई बनती थी, तो फिर पिंजरे के बगैर काम नहीं चला था। तो फिर सोचा भाई मैं रोई मन ढूंढना सीखूंगा। हमारे में से ही जो मैंने ऊँट चलाने सीखे तो मैं राय कहलाने लगा, कपड़े बुनना सीखे वो जुला कहने लगा, और तेल निकालना सीखे वो तेल, और लोहार बन गया वो। बने तो हम में से ही, बस मुसलसल उनका पेशा आ रहा है बेचारा का, ये कुफू बन गया हमारे। बस ये काम है, बस और ज्यादा नहीं है कुछ भी, समझ लो मेरे बेटे। अब वो पेशे भी खत्म हो गया, अब दूसरे चल पड़े। कपड़ा बुनवाता नहीं कोई, पहले तो घर के कपड़े पहनते थे हम, औरतें काटती थी घर में, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में भी आता है कि अपनी औरतों को काटना सिखाओ, अपनी औरतों को, ताकि ये काम में लगी रहे। तो हमारी माएँ भी बहनें भी सब काटना चरखा देती थी, जैसा अपनी लड़की को चरखा जरूर देती है, समझ में, ताकि ये काटना अपना घर का काटना काम करती रहे, क्योंकि रजाई भी उसी की बनती थी और कपड़े भी उसी के बनते थे। और बूढ़ी औरतें जो थी उसी को रंग के पहनती थी, जोड़ी के कपड़े। बूढ़ी औरतें जो थी किसी बिरादरी में थी। तो भाई ये जो पेशे बने थे ये तो जरूरत के मुताबिक बने थे, अल्लाह ने बनाए, सब नेक है। जुलाए हो, गाड़े हो, तेली हो, नाई के बगैर जरूरत नहीं, खतना भी यही करे थे, हजामत भी यही बनावा थे, चावल भी यही पकावा थे, प्याज में आप पकाने लगे थे। तो बहरहाल ये जरूरी काम था सारा। तो अल्लाह की तरफ से अल्लाह ने अपने बंदों को अपनी जरूरत के लिए सबको पेशा सिखा दिया, इसीलिए गिरा हुआ कोई नहीं, सब अच्छे। ऊंचा वो है जिसके अमाल अच्छे, अल्लाह का वली जो बन गया है। देखो मेरे बेटे, इन्ना अकरमकुम व क़बाइलकुम लितआरफू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। तुम्हारे कबीले जो हैं ये तो आपस में दूसरे के लिए जान पहचाने के लिए है। सब में ज्यादा ऊंचा आदमी तुम्हें वो है जो ज्यादा मुत्तक़ी परहेजगार। और वो आखिरत में मरते ही तेजी सिफत खत्म हो गई, राय सिफत खत्म हो गई, जो लहदी सिफत, क्या कहते हैं कोई, पढ़ो इसकी राय की नमाज, क्यों कहता है कोई, बस ये तो जिंदगी तक बस ऊँट चलाने वाला था, ये जो भी काम करता था, ये कपड़ा बुने, जिंदगी तक था ना। और जो मर जाते सब उसमें शरीक हो रहे हैं, उसमें सबका कलमा एक, सबका निकाह एक तरीके से, सब एक। तो अल्लाह का फजल है, मुसलमान तो एक ही है भाई हो, मुसलमान। और फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, ये तो क़बाइलकुम आ गए, इन्नमल मुमिनूना इख़्वतुन फ़ासिलू बैना अख़वैकुम। मोमिन भाई भाई हैं, एक दूसरे के भाई हैं। आप गौर करो मुक़द्दस मकामात पर जो मुसलमानों को शहीद किया जा रहा है कि आपको आप कोई ना समझ हो तो इसका कुछ इलाज नहीं, वरना जब वहाँ का तस्वर होता है दिल पसीजता है, आंसू आते हैं, या अल्लाह उन लोगों की मदद करो। भाइयों गौर करो, वो मेरा भाई है, वो मेरा बच्चा है, वो मेरी बेटी है, और वो मुक़द्दस मकामात मामूली नहीं है, आप समझते नहीं। समझो क्या है ये बात, बोलो क्या है वो। देखो जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई, क्या हुई मेराज, तो मक्का शरीफ से, कहाँ से, हतीम से आपको इब्तिदा हुई, बहरहाल मक्का शरीफ से हुई। बुराक आपके लिए ला गया, बुराक को ऐसा था, जन्नती बुराक था कि जहाँ उनकी नजर पड़ती थी, नजर वहीं उनका कदम, इतना तेज रफ्तार था। कहीं नजरें पड़ी होंगे, कदम में जाइए होंगे वहाँ,
تو پھر وہاں براق کو بیت المقدس کے پاس آپ نے وہ براق چھوڑا نہیں، بلکہ اس کو پتھر میں باندھا نہیں تھا، اس میں مٹی بھر رہی تھی اس براق میں، اسے نکالا اور باندھا۔ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، سن لو بھائی، یہ اس میں تعلیم ہے توکل کی۔ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے براق آیا تھا کہ کہیں جا سکتا تھا وہ، مگر آپ اس کو کہیں میں باندھے، پتھر میں باندھے، امت کو تعلیم دینے کے لیے۔ توکل اس کا نام ہے کہ کام بھی کرو اور اللہ پر بھروسہ کرو۔ یہ اگر چھوڑ دیتے جب بھی نہیں کہیں جاتا، مگر اس نے جو باندھا ہے بھائی یہ کہیں کے لیے توکل کی تعلیم۔ اس لیے اپنے پیٹ بھرنے کے لیے کچھ کماؤ گی، اپنے بچوں کے ذریعہ معاش کے لیے کھیتیوں میں کام کرو، مگر نماز پڑھتے ہوئے کرو، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کرو، اور مومن بن کے کرو، مسلمان بن کے کرو، دیکھو تمہارے کھیتوں میں برکت ہی برکت۔ یہ ہے توکل۔ یہ جو لوگ اناڑی آدمی اللہ کرے گا، اللہ تو کرتا ہے حال میں، یہ جو بیج بو رہا ہے تو یہ بھی تو اللہ ہی کر رہا ہے۔ تجھے ہاتھ دیے، عقل دی، بیج نیچے جو بو رہا ہے تو زمین میں نیچے کی طرف نہیں گیا، اوپر اٹھ رہا ہے، مٹی اٹھا کر اوپر آ رہا ہے، پھر بڑھ رہا ہے، کون بڑھا رہا ہے؟ اللہ ہی تمہارا۔ اسی نے تو کہا ہے یہ لگاؤ، اسی نے تو کہا ہی کرو۔ کبھی ایسا بھی ہوا تم نے کھیت میں بیج نے کوئی ہر بوریاں وہاں سے اناج کے لیے ہو تو پھر یہاں توکل کر کے دیکھو نا، یہ بھی تو میں توکل بھی دے رہا ہوں تو روٹی کو کھاتا ہے، روٹی کو کھاتا ہے، میں توکل بھی دے رہا ہوں بھائی۔ توکل اس کا نام ہے۔ اسباب ظاہریوں کو پورے پورے اختیار کرو اللہ کی رضا کے ساتھ، اور جب کام کر رہے ہو تو اللہ کا ذکر کرو، نماز وقت پر پڑھو، لایانی باتوں سے بچو، انشاءاللہ العزیز پھر گھر میں یہ توکل بھی آ گئے اس میں، اور برکت بھی آ گئی، اور اللہ کی رضا بھی آ گئی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس میں تشریف لے گئے۔ سنو میرے بھائی، 1,24,000 حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہوئے، کتنے ہوئے؟ اور آپ کیا ہیں؟ امام الانبیاء۔ سب بولو کون؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء۔ پتہ نہیں امام الانبیاء کیوں ہے؟ امت کی فکر تو پتہ چلے کہ امام الانبیاء کا لقب آپ کو کیوں مل رہا ہے۔ جب بیت المقدس میں آپ تشریف لے گئے، جو وہاں ہے فلسطین میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی استقبال میں سارے نبی وہاں موجود تھے، اور آپ نے ان سب کو نماز پڑھائی۔ نہیں پڑھیں گے؟ نہیں پڑھیں گے؟ تو جس مقدس مقامات پر سارے نبیوں کی روح جمع ہوئی ہو، اور سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے بعد میں درجہ ہے، وہ اس مقدس مقامات میں نماز پڑھنے، اس کے تقدس میں تمہیں کوئی کمزوری ہے؟ یہ سب سے بڑی خوبی ہے اس کی جانکاری۔ اسی لیے اس کی نسبت سے ہمیں اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کی دعا کریں، اور اپنے لیے بھی دعا کریں۔ بیت المقدس میں چلو، جیسا کریں گے ویسا۔ ہمارے دل میں بھی تو بیت المقدس ہے، اس کو کیوں خراب کر رہے ہو؟ تقدس سے اللہ کی معرفت کس میں آتی ہے؟ سر میں نہیں آتی، کس میں بناؤ نا سب سے اونچا؟ جو مقام اس دل کا ہے اللہ کے گھر کا، وہ اللہ کے گھر کا نہیں ہے، وہ اللہ کے گھر کا نہیں ہے۔ معرفت اس کے ذریعے سے معرفت تو آتی ہے، اس میں نہیں آتی، معرفت دل میں آئے گی۔ حدیث شریف میں آتا ہے الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله۔ آگاہ ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ، تمہارے جسم میں گوشت کا لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو گیا اللہ کے ذکر سے، نبی کی سنتوں سے، قرآن کی تلاوت سے، حلال روزی سے، سچ بات کہنے سے، سچ شریعت پر چلنے سے وہ ٹھیک ہو گیا تو سارا جسم ٹھیک ہو جائے گا، دنیا میں بھی ٹھیک رہے گا، قبر میں بھی ٹھیک رہے گا، حشر کے میدان میں بھی ٹھیک رہے گا، پل صراط میں بھی ٹھیک رہے گا، جنت میں ماشاءاللہ ہو رہے اس کے استقبال کریں انشاءاللہ۔ اللہ ان چند باتوں پر عمل کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ یہ چند باتیں میں نے آپ حضرات کی
اخلاصی تعلق اور محبت سے میرے ذہن میں آ گئی ہیں، ورنہ میں تو رات چلا گیا تو دہرادون میں الحمدللہ 2 جگہ، ایک ادارہ والا وہاں کچھ لوگ جمع ہو گئے تھے مغرب میں، الحمدللہ وہاں دین کی بات ہو رہی تھی، پھر وہاں ایک جلسہ تھا، بعضوں کے علماء حضرات بھی تھے اور دیگر مقامات کے تھے، آخر میں میرے کچھ وقت تھا وہاں الحمدللہ میں نے قرآن شریف پورا پڑھا، دعا کرائی، لوگ بہت محبت سے ملے، پھر میں رات کے 2:30 بجے یہاں تقریباً 2:15 بجے پہنچا، پھر میرا جس میں چچ کر رہا تھا، گرم پانی گرا ہوتا تو الحمدللہ سکون سا ہو، اللہ کا فضل آپ حضرات کی مجلسانہ نشست سے توجہ سے یہ دل میں میرے بات آئی ہے، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق